Hello and welcome students to the online classes of microprocessor theory and interfacing. It's week 12th and I'm here your instructor Mohsen Khan. So today we are going to start the lectures of pinouts of 8086. Pinouts means that we are actually studying the hardware specification of 8086. Till now we have studied different software related topics of 8086. लेकिन अब हम स्टडी करेंगे कि 8086 का जो आईसी है इसमें कितने पिन्स हैं और कौन से इनपुट पिन्स हैं और कौन से आउटपुट पिन्स हैं और कौन से पिन्स के थ्रू हम पावर सप्लाई इसको वो देंगे। जिस तरह आपको पता है कि हर एक डिवाइस जो है उसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, ऑन करेंगे, उसके बाद हम उससे अपना कोई काम लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले ये ज़रूरी है कि हम किसी डिवाइस को क्या कर ले, पावर दे दें। तो अगर हमें कोई भी आईसी अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसका हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा पिन वीसीसी है और कौन सा पिन ग्राउंड है, ताकि हम उसको प्रॉपरली पावर सप्लाई दे सकें। इसके बाद हमको ये पता होना चाहिए कि कौन कौन सा पिन कौन कौन सा फंक्शन कर रहा है, क्योंकि अगर हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन ना हो तो इस इन्फॉर्मेशन के बग़ैर अगर हम किसी आईसी को यूज़ कर लें तो हो सकता है कि हम ग्राउंड के साथ पॉजिटिव वोल्टेज कनेक्ट कर लें और वीसीसी के साथ नेगेटिव कनेक्ट कर लें। तो इससे नुकसान ये होगा कि हमारी जो आईसी है वो डैमेज हो जाएगी। सबसे पहले हमने क्या देखना है, किसी भी आईसी का जो पिन डायग्राम है उसको हम देखेंगे। और मैं ये आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी आईसी का पिन डायग्राम वो आपको देखना हो तो उसके लिए सबसे सूटेबल रिसोर्स जो है वो उसी आईसी का क्या है, डेटा शीट है। डेटा शीट आप गूगल पे किसी भी आईसी का सर्च कर सकते हैं। अब हम स्टडी करेंगे 8086 के जो डिफरेंट पिन्स हैं उसको स्टडी करेंगे कि कौन सा पिन इनपुट पिन है और कौन सा पिन आउटपुट पिन है और हर एक पिन का क्या फंक्शन है। लेट्स गेट स्टार्टेड। Hardware specification means that we will study the function of each and every pin of 8086 microprocessor. The pin description of any IC is called pinout of IC. इसका मतलब है कि हर एक जो आईसी है इसकी जो हम अगर पिन डिस्क्रिप्शन देख लें कि हर एक पिन का क्या क्या काम है तो उसको कहा जाता है पिन आउट। दिस इज एक्चुअली द पिन आउट ऑफ 8086 microprocessor. Figure given below illustrates the pinout of 8086 microprocessor. It's packed in a 40 pin dual inline package. इस तरह अगर आप कोई भी आईसी देखें तो उसको कहा जाता है डुअल इनलाइन पैकेज। डुअल मींस टू एंड इनलाइन मींस कि हमारे पास दो लाइंस होते हैं पिन्स के। इसका मतलब है कि यहाँ पे ये जो एरिया है यहाँ पे कोई भी पिन कनेक्टेड नहीं होता और यहाँ पे भी कोई पिन कनेक्टेड नहीं होता। इट्स आल्सो कॉल्ड DIP पैकेज, DI पैकेज, डुअल इनलाइन पैकेज, कि यहाँ पे हमारे पास कोई भी पिन कनेक्टेड नहीं होता। इसके अगेंस्ट ऐसे आईसीज भी होते हैं कि जिनमें हमारे पास चारों तरफ आईसी होते हैं, ठीक है, और इसके अलावा भी और टाइप्स के आईसीज होते हैं, ठीक है। बट फॉर द टाइम बिंग आप लोग ये जान लें कि इसको कहा जाता है DIP पैकेज, जिस आईसी में दोनों साइड्स पे पिन्स कनेक्टेड होते हैं। एंड यू गाइज कैन सी कि यहाँ पे पिन्स एंटी क्लॉकवाइज नंबर्ड है, लाइक वो यहाँ से स्टार्ट हो गया है 1 2 3 एंड अप टू 20 एंड इस तरह फिर स्टार्ट हो गया है 21 अप टू 40, ठीक है। और हर एक पिन का जो नेम है वो यहाँ पे डिजिग्नेटेड है, लाइक दिस वन इज ग्राउंड, 40 number is VCC and these are actually address and databases which we are going to study in a while. थोड़ी देर में हम ये स्टडी कर लेंगे कि हर एक का मतलब क्या है और हर एक का फंक्शन क्या है।
सो द फर्स्ट वन इज़ पावर सप्लाई रिक्वायरमेंट्स, कि हमको ये पता होना चाहिए कि अगर हम 8086 माइक्रो प्रोसेसर की जो आईसी है उसको हम यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कितने वोल्टेज की पावर सप्लाई देंगे. सो 8086 माइक्रो प्रोसेसर रिक्वायर्स प्लस 5.0 वोल्ट विद टॉलरेंस ऑफ 10%. रिक्वायर्ड करंट रेटिंग फ्रॉम पावर सप्लाई इज़ 360 मिली एम्पेयर्स. इसका मतलब है कि माइक्रो प्रोसेसर के लिए जो सूटेबल वोल्टेज है वो क्या है, वो 5 वोल्टेज है. हाँ, ये 10% ऑफ 5 वोल्ट इंक्रीज़ भी हम कर सकते हैं और डिक्रीज़ भी हम कर सकते हैं. विद इन दिस रेंज 10% ऑफ 5 वोल्टेज वी कैन वेरी आवर पावर सप्लाई. अगर हम फिर एक्सीड कर लेंगे तो हमारे पास क्या होगा, हमारी जो आईसी है वो डैमेज होगी. एंड पावर सप्लाई से जो करंट है उसकी रेटिंग क्या है, 360 मिली एम्पेयर. सो नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द डीसी कैरेक्टरिस्टिक्स. डीसी कैरेक्टरिस्टिक्स मीन्स कि हमारे पास जो पिन्स है उसको हम कितना वोल्टेज दे सकते हैं और उससे हम कितना करंट ले सकते हैं. So we should not connect anything to the input pins of processor without knowing the input current requirements of microprocessor. For example, ये हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर है और ये उसका एक पिन है. यहाँ पे हम कनेक्ट करना चाहते हैं कोई दूसरी आईसी या कोई डिवाइस. अगर हम इसको यहाँ पे इस तरह कनेक्ट कर लें कि यहाँ पे जो इस पिन की जो इनपुट करंट की जो रेंज है वो यहाँ पे जो करंट है उससे कम है, और हम इसको अगर डायरेक्टली कनेक्ट कर लेंगे तो इस करंट की वजह से ये आईसी फिर डैमेज होगी. तो हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पे करंट की रिक्वायरमेंट्स क्या है और यहाँ पे आउटपुट करंट कितनी है कि हम यहाँ पे क्या कर सके, उसको फिर मैच कर सके. कोई ऐसा डिवाइस यहाँ पे लगा ले कि इस डिवाइस के करंट की वजह से ये आईसी डैमेज ना हो. सो दिस इज़ एक्चुअली डीसी कैरेक्टरिस्टिक्स. फॉर आउटपुट पिन वी शुड नो द आउटपुट करंट ड्राइव कैपेबिलिटी. दूसरी तरफ फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे एक आउटपुट पिन है, और फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास क्या है, हमारे एक डीसी मोटर है या कोई दूसरा मोटर है, उसको हम ऑन करना चाहते हैं इसी माइक्रो प्रोसेसर के थ्रू. और अगर इसको हम यहाँ पे इस डीसी मोटर या कोई भी मोटर के साथ कनेक्ट कर लें तो अब हम फिर चेक करेंगे कि इस माइक्रो प्रोसेसर के थ्रू हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि नहीं. तो वो डिपेंड करता है इस माइक्रो प्रोसेसर के आउटपुट करंट पर, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, इसकी अपनी करंट एंड वोल्टेज रेटिंग होगी. अगर यहाँ पे आउटपुट करंट इसकी करंट रेटिंग से बिलो है तो फिर ये माइक्रो प्रोसेसर इसको कंट्रोल नहीं कर सकता. इसके लिए यहाँ पे हम फिर कोई ट्रांजिस्टर लगा सकते हैं या फिर कोई और डिवाइस यहाँ पे लगा सकते हैं जो इस करंट को क्या कर सके, उसी लेवल तक एम्पलीफाई कर सके कि उससे हम क्या कर सके, कोई मोटर या कोई लोड चला सकें. सो हमें पता होना चाहिए कि माइक्रो प्रोसेसर का जो आउटपुट पिन है उसकी करंट कैपेबिलिटी कितनी है. प्रॉपर इंटरफेस कंपोनेंट्स शुड बी यूज्ड व्हेन नीडेड. अगर यहाँ पे मिसमैच है आउटपुट और माइक्रो प्रोसेसर के, या इसी इनपुट और इसी माइक्रो प्रोसेसर में किसी किस्म का भी वोल्टेज और करंट रेटिंग में मिसमैच अगर है तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, कोई दूसरा डिवाइस लगा लेंगे. और ये हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और ये हमारे पास आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं. सो इनपुट 0 लॉजिक लेवल के लिए 0.8 वोल्टेज मैक्सिमम है और 1 के लिए 2.0 वोल्टेज मिनिमम है. इससे अगर हम कम देंगे तो ये ना तो 0 कंसिडर होगा ना 1 कंसिडर होगा. सो फॉर लॉजिक 1 मिनिमम वोल्टेज जो है वो 2 वोल्ट्स है, उससे हम आगे एबो दे सकते हैं. ठीक है. और 0 के लिए मैक्सिमम क्या है, 0.8 वोल्ट्स. और ये हमारे पास क्या है, करंट्स हैं 10 माइक्रो एम्पेयर प्लस माइनस 10 माइक्रो एम्पेयर एंड प्लस माइनस 10 माइक्रो एम्पेयर.
اور یہاں پہ آؤٹ پٹ کی جو کیریکٹرسٹکس ہیں، اگر ہم آؤٹ پٹ پہ کوئی زیرو لاجک شو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آؤٹ پٹ پہ کتنی وولٹیج ہوگی؟ میکسیمم 0.45 وولٹیج میکسیمم ہم آؤٹ پٹ دیں گے، تب وہ کنسیڈر ہوگا زیرو لاجک لیول. اور یہ ساتھ میں کرنٹ ہے. اسی طرح 1 لاجک لیول کے لیے کیا ہے؟ 2.5 وولٹ منیمم. ٹھیک ہے، اور اسی طرح یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ کرنٹ کی ریٹنگ ہے. ٹھیک ہے. سو دس واز ایکچولی ڈی سی کریکٹرسٹکس آف 8086. ناؤ اب ہم اس کرنٹ ریٹنگز اور جو ہم نے ڈسکس کر لیا پاور سپلائی کے جو پنز، اس کے علاوہ اور پنز ہم ابھی ڈسکس کرنے والے ہیں. سو ٹوٹل ہمارے پاس کتنے پنز ہیں؟ 40 پنز ہے 8086 میں. اور وہ کون سا پیکج ہم اسٹڈی کر رہے ہیں؟ ڈوئل ان لائن پیکج. سو وی سی سی کون سا نمبر ہے؟ اٹس پن نمبر 40 which provides plus 5.0 volt to the processor. Ground. It is the pin where the power supply returns. As you know کہ اگر ہم کسی لوڈ کو اگر ہم آن کرنا چاہتے ہیں تو ایک گراؤنڈ ہوگا اور دوسرا فیز ہوگا، یا اگر ڈی سی میں ہم اسٹڈی کریں گے تو ایک پازیٹیو ہوگا اور ایک نگیٹیو ہوگا، یا گراؤنڈ ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں. کیونکہ کرنٹ فلو کے لیے کیا مسٹ ہے؟ ایک پاتھ یا ایک لوپ مسٹ ہے. سو ود آؤٹ گراؤنڈ وی کین ناٹ پرووائڈ پاور ٹو اینی ڈیوائس. بٹ وی کین سی کہ ہاؤ مچ گراؤنڈ پنز آر دیئر. ون گراؤنڈ از ہیئر اینڈ ون گراؤنڈ از ہیئر. سو یہ اس لیے کہ ہمارے پاس جو 8086 مائکرو پروسیسر ہے یہ ایک ہائی فریکوینسی ڈیوائس ہے. سو اس میں پھر کیا ہوتا ہے؟ پاور ڈسیپیشن ہوتی ہے. تو یہ دو گراؤنڈ اس لیے کنیکٹ کیے گئے ہیں تاکہ کرنٹ کی فلو کے لیے ڈفرینٹ پاتھس پرووائڈ ہوں، تاکہ ہم پاور ڈسیپیشن کو کم کر سکیں اور ہمارے پاس جو آئی سی ہے وہ زیادہ گرم نہ ہو. ایسے آئی سیز بھی ہے کہ جس میں 2 سے زیادہ بھی گراؤنڈز ہوتے ہیں. سو ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس 8086 بسز. بسز ایکچولی کیا ہے؟ بسز ہمارے پاس کیا ہے؟ کنیکشنز ہیں. کس چیز کے بیچ کنیکشنز ہیں؟ مائکرو پروسیسر اور ریم اور باقی جو کمپیوٹر کے انٹرنل کمپوننٹس ہیں ان کے درمیان جو کنیکشنز ہیں، الیکٹریکل کنیکشنز ہیں، اس کو کہا جاتا ہے بسز. پھر بسز کے 3 ٹائپس ہیں. ون ہے ڈیٹا بس، the other one is ایڈریس بس اینڈ the third one is کنٹرول بس. سو ایڈریس بس کیا کرتے ہیں؟ ایڈریس بس ایسے کنیکشنز ہوتے ہیں جو کسی خاص لوکیشنز پہ کیا کیری کرتے ہیں؟ ایڈریس کیری کرتے ہیں. پھر اس کے بعد آتا ہے ڈیٹا بس. فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس مائکرو پروسیسر ہے اور یہ ہمارے پاس ریم ہے. یہاں پہ کوئی ہم نے کیا کرنا ہے؟ کوئی ڈیٹا کو یہاں سے فیچ کرنا ہے یا یہاں سے ریڈ کرنا ہے، تو مائکرو پروسیسر پہلے کیا کرے گا؟ اسی ایڈریس پہ جائے گا. سو یہاں پہ جو کنیکشنز ہوتے ہیں یہ پہلے کیا لے کے آئیں گے؟ وہی ایڈریس لے کے آئیں گے. اس کے بعد یہی لائنز پھر کس چیز کے لیے یوز ہوں گے؟ ڈیٹا کے لیے یوز ہوں گے. اور 3rd نمبر جو بس ہے وہ ہے ہمارے پاس کنٹرول بس. کنٹرول بس یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ڈیٹا کو ریڈ کرنا ہے یا ڈیٹا کو رائٹ کرنا ہے. سو دس واز اے بریف discussion on buses. Now we are going to discuss address buses. Actually in 8086 there are 20 address lines. So ہمارے پاس 2⁻20 بائٹ ایڈریس اسپیس ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس اگر 2 بٹس ہیں تو ٹوٹل نمبر آف لوکیشنز وچ وی کین ایڈریس ود 2 ایڈریس لائنز. سو وی کین کیلکولیٹ اٹ ایز 2⁻². سو ہمارے پاس کتنے لوکیشنز آ جائیں گی؟ 4. کون سی؟ 0 0 0 1 1 0 اینڈ 1 1. ہمارے پاس 4 لوکیشنز آ جائیں گی اور ہر ایک لوکیشنز کا ایڈریس کیا ہوگا؟ اس لوکیشن کا ایڈریس آ جائے گا 0 0، اس کا 0 1، اس کا 1 0 اور اس کا 1 1. سو دس از ایکچولی دا کنسیپٹ آف 2⁻20. سو یہاں پہ ہمارے پاس 20 ایڈریس لائنز ہیں. سو ٹوٹل جو ایڈریس لوکیشنز ہیں وہ کتنے ہو جائیں گی؟ 2⁻20. سو فار ایڈریس بس کون سے پنز یوز ہوتے ہیں؟ لائک کون سے پنز کے تھرو مائکرو پروسیسر کیا کیری کرتا ہے؟ وہ ایڈریس کیری کرتا ہے یا ایڈریس پرووائڈ کرتا ہے. سو فرام A0 to A19
माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, प्रोवाइड करता है, एड्रेस प्रोवाइड करता है। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने स्टार्ट लिया है, कहाँ से स्टार्ट किया है, A0, यहाँ से स्टार्ट किया है AD0, और यहाँ से होते हुए यहाँ तक ये 15 ये हो गए, और फिर हमारे पास AD15, A A A18 और A19। सो हमारे पास A0 से स्टार्ट हो गए हैं और A19 तक हैं। सो टोटल कितने हो गए, टोटल बन जाते हैं 20, बिकॉज वी हैव स्टार्टेड फ्रॉम 0. So there are these are actually address buses, address pins. So now sorry, अब एड्रेस बस के पास क्या आ जाता है, डेटा बस आ जाता है। For 8086 16-bit data bus D04 to D15 multiplexed as AD0 and AD15। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट यूज़ हो रहा है। कौन सा कंसेप्ट यूज़ हो रहा है, कंसेप्ट ये हो रहा है कि हमारे पास 20 एड्रेस बस है और 16 हमारे पास डेटा बस है। इसका मतलब ये है कि क्या यूज़ होंगे, पहले जो 20 पिन्स है वो क्या कैरी करेंगे, एड्रेस कैरी करेंगे। उसके बाद 16 बिट्स या 16 पिन्स के थ्रू क्या कैरी होगा, डेटा कैरी होगा। तो अगर हम कोई ऐसी आईसी डिज़ाइन कर ले कि जिसमें क्या हो, 1 से लेके 0 से लेके 19 तक क्या हो, एड्रेस लाइंस, और यहाँ पे हमारे पास 0 से लेके 15 तक 16 डेटा लाइंस हों, तो इससे नुकसान क्या होगा कि हमारा 20 + 16 36 पिन्स सिर्फ बसेस की पर्पज़ के लिए यूज़ होंगे। ठीक है। सो इंजीनियर्स थॉट कि हम कोई ऐसा टेक्निक यूज़ कर ले कि हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास स्पेस जो है वो सेव हो जाए, क्योंकि यहाँ पे अगर 20 पिन्स ये इतना जगह ये कंज्यूम करेगा और 16 पिन्स ये कंज्यूम करेंगे, तो और इसकी वजह से फिर क्या होगा, इस आईसी का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, ह्यूज हो जाएगा। सो इन दोनों को 8086 का जो आईसी है उसमें इसको क्या कर लिया गया है, मल्टीप्लेक्स किया गया है। मल्टीप्लेक्स मीन्स के हमारे पास वही 20 पिन्स होंगे। कौन कौन से होंगे, AD0 से स्टार्ट है और यहाँ पे A19 तक है। ठीक है, टोटल कितने हैं, 20 हैं, और ये 20 फिर काम करेगा किस चीज़ का, 36 पिन्स का। किस तरह इस तरह काम करेगा, क्योंकि पहले ये पिन्स एड्रेस के तौर पे यूज़ होंगे और उसके बाद इन्हीं पिन्स में से 16 पिन्स किस चीज़ के लिए यूज़ होंगे, डेटा ट्रांसफ़र, या इस डेटा ट्रांसफ़र में फिर रिसीव और ट्रांसमिट दोनों आते हैं। तो सबसे पहले ये पिन्स किस चीज़ के लिए यूज़ होंगे, एड्रेस के लिए, उसके बाद डेटा के लिए यूज़ होंगे। सो दिस इज़ एक्चुअली कॉल्ड मल्टीप्लेक्सिंग ऑफ एड्रेस एंड डेटा लाइंस, डेटा बसेस। ठीक है। सो दिस वाज एक्चुअली द कंसेप्ट कि हम किस तरह इस आईसी जो है इसमें स्पेस ये कम से कम ऑक्यूपाई कर ले, तो इसके लिए मल्टीप्लेक्सिंग की गई है किस चीज़ के बीच, एड्रेस और डेटा बसेस के बीच। सो यहाँ पे हमारे पास 16 डेटा बस हैं, फ्रॉम डेटा बस 0 से लेके डेटा बस 15 तक, मल्टीप्लेक्स्ड एज AD0 एंड AD15। यहाँ पे AD दोनों इसलिए यूज़ हो रहे हैं कि ये पिन्स, हाँ ये पिन्स एड्रेस के तौर पर भी यूज़ हो रहे हैं और डेटा के तौर पर भी यूज़ हो रहे हैं। अब यहाँ पे एक कंट्रोल पिन भी होना चाहिए कि जो क्या कर सके, इसको कंट्रोल सके, इन पिन्स को कंट्रोल कर सके कि ये पिन्स अब एड्रेस के तौर पे यूज़ हो रहे हैं और इसके बाद ये एज डेटा बस यूज़ होंगे। तो इसके लिए एक पिन यूज़ हो रहा है जिसको कहा जाता है ALE, एंड दिस स्टैंड्स फॉर एड्रेस लैच इनेबल। एड्रेस लैच इनेबल क्या करता है, इट एक्चुअली डिसाइड्स
کہ یہ جو 20 پنز ہیں یہ ایڈریس کب ہوں گے، ایڈریس بس کے طور پہ کب یوز ہوں گے اور ڈیٹا بس کے طور پہ کب یوز ہوں گے. تو اگر ALE 1 ہے تو اٹ مینس کہ یہ ہمارے پاس کیا ہے، اب ایڈریس بس کے طور پہ یوز ہوں گے. ٹھیک ہے، اور اگر ALE 0 ہے تو اٹ مینس کہ یہ جو ہمارے پاس پنز ہیں یہ اب ڈیٹا بس کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں. سو ایڈریس لیچ انیبل ڈیسائیڈز کہ پنز ایڈریس بس کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں یا ڈیٹا بس کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ اب ہمارے پاس ٹوٹل کتنے، ابھی ہم نے اسٹڈی کیا کہ ٹوٹل جو 20 پنز ہیں ان میں سے 16 ملٹی پلیکسڈ ہے کس چیز کے ساتھ، ڈیٹا بس کے ساتھ. لیکن ہمارے پاس میں نے اسٹارٹ میں ڈسکس کیا کہ 8086 جو ہے وہ ہمارے پاس 16 بٹ پروسیسر ہے. اس کا مطلب یہ کہ اس میں جو ڈیٹا پنز ہے وہ 16 ہیں اور ساتھ میں یہ ہمارے پاس 20 ایڈریس بسز ہے اس میں. تو 16 ڈیٹا بس آر ملٹی پلیکسڈ ود 16 ایڈریس بس اینڈ ریمیننگ جو ریمیننگ 4 ایڈریس بس ہے اس کو پھر کس چیز کے ساتھ ملٹی پلیکسڈ کیا گیا ہے، اسٹیٹس سمبلز کے ساتھ. وہ کیا کیا گیا، اسٹیٹس پنز کے ساتھ ملٹی پلیکسڈ کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایڈریس پن نمبر 16 ہے وہ ایڈریس پن کا بھی کام کرے گا اور اسٹیٹس جو پن ہے اس کے طور پہ بھی کام کرے گا. چونکہ 4 ہے تو S3 S4 S5 اینڈ S6. ٹھیک ہے، اور اسی طرح ہمارے پاس S5 اینڈ 6. ٹھیک ہے، اسٹارٹ ہے S3 سے اور لاسٹ ہے S6. آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس کو، یہ ہے S3 S4 S5 اینڈ S6. یہ ملٹی پلیکسڈ ہے کس چیز کے ساتھ، ایڈریس 16 ایڈریس 17 ایڈریس 18 ایڈریس 19. آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اب اس ایڈریس کے ساتھ کیا نہیں ہے، ڈی نہیں ہے، بلکہ صرف اور صرف ایڈریس ہے. اور یہاں پہ آپ لوگ کیا دیکھ سکتے ہیں کہ ایڈریس بھی ہے اور ڈیٹا بھی ہے. سو دیز آر ایکچولی اسٹیٹس پنس. ٹھیک ہے، ملٹی پلیکسڈ ود ایڈریس پنس. آپ لوگوں نے اس کورس میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میموری میں کتنے وہ سیگمنٹس ہیں، 4 سیگمنٹس ہیں، ڈیٹا سیگمنٹ، کوڈ سیگمنٹ، اسٹیک سیگمنٹ، ایکسٹرا سیگمنٹ. یہ ایکچولی میموری کے سیگمنٹس ہیں. اب مائکرو پروسیسر ان سیگمنٹس کو کس طرح وہ ایڈریس کرے گا، کس طرح یوز کرے گا، وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں یہی اسٹیٹس بٹس S3 اینڈ S4. ٹھیک ہے، یہی S3 اور S4 جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ مائکرو پروسیسر نے میموری کے کون سے سیگمنٹ کو کیا کرنا ہے، ایکسس کرنا ہے. سو S3 اینڈ S4 دونوں اگر 0 ہوتے اٹ مینس کہ کون سا سیگمنٹ ایکسس ہوگا، ایکسٹرا سیگمنٹ. اس کے علاوہ 1 کون سا سیگمنٹ ایکسس ہوگا، اسٹیک سیگمنٹ. اس طرح 1 کوڈ سیگمنٹ اینڈ 1 ڈیٹا سیگمنٹ ایکسس. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو اسٹیٹس بٹس ہے S3 اور S4 ان کی کمبینیشن جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہمارے پاس میموری جو ہے، میموری کا کون سا سیگمنٹ ایکسس ہوگا. اینڈ دیز 2 bits could be used to address 4 separate 1 MB of memory. اس کے علاوہ S5 S6 indicates the condition of the interrupt flag bit and S6 is always a logic 0. اس کا as such کوئی خاص فنکشن ہے نہیں. Now minimum اینڈ میکسیمم MN MX. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ جو کاما ہے، ٹھیک ہے، یہ ایکچولی اسی طرح بار ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ تب کام کرے گا جب یہ 0 ہے اور یہ تب کام کرے گا جب 1 ہے. سو ہمارے پاس مائکرو پروسیسر 8086 جو ہے اس کے آپریشن کے 2 موڈس ہیں. ون از کالڈ منیمم موڈ اور اینڈ دا ادر ون از کالڈ میکسیمم موڈ. منیمم موڈ میں اتنے فیسلٹیز نہیں اتنے فیچرز نہیں ہوتے جتنے کہ میکسیمم موڈ میں ہوتے ہیں. سو یہ پن ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اب کیا ہوگا، کہ اب اس کیس میں مائکرو پروسیسر کون سے موڈ میں فنکشن کر رہا ہے.
سو اگر یہ پن نمبر 13 جو کہ ایک ان پٹ پن ہے، اگر یہ ہم کیا کر لیں، اگر ہم وی سی سی سے کنیکٹ کر لیں تو پھر مائکرو پروسیسر جو ہے وہ کون سے موڈ میں کام کرے گا، منیمم موڈ میں. اگر ہم اسی پن کو کیا کر لیں، زیرو کر لیں، تو اٹ مینس کہ ناؤ مائکرو پروسیسر 8086 ول آپریٹ ان میکسیمم موڈ. دا ادر پن از ریڈی. ریڈی از این ان پٹ پن، اور یہ تب کام کرتا ہے جب ہمارے پاس ہمارے پاس جب لاجک ہائی اس کے ساتھ ہم کنیکٹ کر لیں، یا یہ پن تب کام کرے گا جب اس کو ہم کیا کر لیں، وی سی سی سے کنیکشن دے دیں، یا 1 کر لیں یا ہائی کر لیں. ٹھیک ہے. سو یہ کس چیز کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹیکس مائکرو پروسیسر ٹو ویٹ اسٹیٹ. when it's zero micro processor enters into wait state and remains idle. پھر مائکرو پروسیسر کیا نہیں کرتا، فنکشن نہیں کرتا. ٹھیک ہے، یہ آئیڈل ہو جاتا ہے. if it is equal to 1 so no effect on the operation of the microprocessor. فار ایگزامپل مائکرو پروسیسر کیا کر رہا ہے، اپنا فنکشن پرفارم کر رہا ہے. ٹھیک ہے، ڈیٹا فیچ کر رہا ہے، اس کو پروسیس کر رہا ہے، پھر ڈیٹا سینڈ کر رہا ہے، اور اس دوران اگر ہم کیا کر لیں، ریڈی کو 1 کر لیں، تو اس کا مائکرو پروسیسر کے ورکنگ پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. The other pin is clock which is also an input pin. Input pin means کہ ان پنس کے تھرو باہر سے ڈیٹا کس چیز کی طرف جاتا ہے، مائکرو پروسیسر کی طرف جاتا ہے، یا سگنل آؤٹ پٹ سے آؤٹ سائڈ سے مائکرو پروسیسر کی طرف جاتا ہے. provides basic timing for the micro processor. جس طرح آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ بھائی آپ کا پروسیسر کتنا ہے، موبائل کا پروسیسر کتنا ہے. ٹھیک ہے، یا اگر آپ لوگوں نے ایک دوسرے سے پوچھا ہوگا کہ بھائی آپ کا جو لیپ ٹاپ ہے اس کو پروسیسر کتنا ہے، تو وی آر ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ، یا وی آر ایکچولی آسکنگ اباؤٹ واٹ از یور کلاک فریکوینسی. تو یہی ہمارے پاس کیا ہے، اگر جتنی بھی کلاک فریکوینسی ہمارے پاس ہائی ہے تو اٹ مینس کہ پر سیکنڈ جو ہے آپریشنز زیادہ وہ ایگزیکیوٹ کرے گا، کیونکہ ڈیٹا فیچنگ اور یہ جو پروسیسنگ کا جو اسپیڈ ہے وہ اسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. سو کلاک مسٹ ہیو اے ڈیوٹی سائیکل آف 33%. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ڈیوٹی سائیکل ہم نے پاور الیکٹرانکس میں بھی ڈسکس کیا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ 33 کہ اگر ہمارے پاس 100 سیکنڈ کا ٹوٹل ٹائم ہے تو اس میں سے 33 سیکنڈز کے لیے ہمارے پاس کیا ہوگا، مائکرو پروسیسر کو ہم 1 لاجک پرووائڈ کریں گے، اور باقی جو ریمیننگ ٹائم ہے 66% اس کے لیے ہم کیا کریں گے، مائکرو پروسیسر کو 0 لاجک دیں گے. فار ایگزامپل یہ اس طرح بن جاتا ہے، یہ ہائی اور پھر یہ ہمارے پاس لو بن جاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس 66% ہے، اور یہ ہمارے پاس 33% ہے. ٹھیک ہے. سو ناؤ DIN stands for data bus enable and it is an output pin. Activates external data bus buffers. ہمارے پاس جو مائکرو پروسیسر اور باہر جو کمپوننٹس ہوتے ہیں، یا ان پٹ آؤٹ پٹ یا میموری ہوتا ہے، تو ان کے بیچ اکثر کیا ہوتا ہے، بفرز یوز ہوتے ہیں. بفرز ایسے کمپوننٹس ہوتے ہیں جہاں پہ ڈیٹا تھوڑی دیر کے لیے کیا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے، وہ سیو رہتا ہے، اس کے بعد وہاں سے پھر ٹرانسفر ہو جاتا ہے. سو وین دس پن از لو پروسیسر وانٹس ٹو ریسیو ڈیٹا اور پروسیسر از گیونگ آؤٹ ڈیٹا. ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ لو ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مائکرو پروسیسر یا تو ڈیٹا ریسیو کر رہا ہے یا ڈیٹا ٹرانسمٹ کر رہا ہے. اگر یہ 1 ہو گیا، یہ DIN پن، تو اس کا مطلب ہے کہ نہ ٹرانسمیشن ہو رہی ہے نہ ریسیپشن ہو رہی ہے. سو another pin is DT اور ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیٹا ٹرانسمٹ یا ڈیٹا ریسیو. ٹھیک ہے. سو وین دس پن از 1 ڈیٹا فرام مائکرو پروسیسر ٹو میموری، تو پھر کیا ہوگا، ڈیٹا مائکرو پروسیسر سے موو ہوگا کس چیز کی طرف، میموری کی طرف. اور جب یہ پن 0 ہے تو اٹ مینس کہ ڈیٹا از موونگ فرام میموری ٹو مائکرو پروسیسر.
It actually enables data bus. یہ actually enable کرتا ہے کس چیز کو؟ ڈیٹا بس کو enable کرتا ہے. میموری اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ، اور یہاں پہ ہمارے پاس کیا ہے؟ اوپر بار ہے. اس کا مطلب ہے کہ فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس ایک پن ہے. ایم سلیش ان پٹ آؤٹ پٹ کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ پن جو ہے یہ 1 ہے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہم نے اس کو ہم نے کیا کر لیا؟ مائکرو پروسیسر انٹرنلی اس کو اگر ہم 1 کر لیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر کیا یوز ہوگا؟ سلیکشن آف میموری ہوگا. اچھا، جب یہ 1 ہے تو اٹ مینس کہ مائکرو پروسیسر ول ایکسس ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس. آپ لوگوں کو اس سبجیکٹ میں نے بتایا تھا کہ ہمارے پاس مائکرو پروسیسر کو ڈیٹا دینے کے لیے، یا مائکرو پروسیسر اگر مائکرو پروسیسر سے کوئی ڈیٹا لیتا ہے تو اس کے 2 آپشنز ہیں: میموری اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز. ٹھیک ہے، میموری ہمارا کیا ہے؟ ریم ہے، اور ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز آپ لوگوں کو پتہ ہے، وہ آلریڈی ہم نے بہت دفعہ ڈسکس کیا ہے. اب مائکرو پروسیسر ڈیٹا میموری میں دے گا، یا کسی آؤٹ پٹ ڈیوائس کو دے گا، یا مائکرو پروسیسر ڈیٹا کسی ان پٹ ڈیوائس سے ڈیٹا لے گا، ٹھیک ہے، یا میموری سے ڈیٹا لے گا. یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ یہی پن ڈیسائیڈ کرے گا. اور دس از اے آؤٹ پٹ پن. ٹھیک ہے. سو اٹ از یوزڈ فار دا سلیکشن آف میموری اور ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس. یہ سلیکٹ کرتا ہے میموری کو اور ان پٹ آؤٹ پٹ کو سلیکٹ کرتا ہے. It indicates that the processor address bus contains either a memory address or an input output address. یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہمارے پاس جو ایڈریس بس ہے اس میں میموری کا ایڈریس پڑا ہے یا کسی ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس کا پورٹ ایڈریس پڑا ہے. جب یہ پن 1 ہے تو اٹ مینس کہ ہمارے پاس مائکرو پروسیسر کا جو ایڈریس بس ہے اس میں کیا پڑا ہے؟ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس کا پورٹ ایڈریس پڑا ہے. لیکن جب یہ پن 0 ہے تو اٹ مینس کہ ہمارے پاس جو ایڈریس بسز ہے اس میں کیا پڑا ہے؟ اس میں میموری لوکیشن کا ایڈریس پڑا ہے. دس ایکچولی سلیکٹس بٹوین میموری اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس. ریڈ when this pin is 0 and this pin is an output pin. جب یہ پن 0 ہے تو مائکرو پروسیسر از پرفارمنگ اے ریڈ آپریشن. ریڈ آپریشن مینس کہ مائکرو پروسیسر میموری یا ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس سے کیا ہے؟ ڈیٹا ریڈ کر رہا ہے. دا ڈیٹا بس از ریسیپٹیو ٹو ڈیٹا فرام دا میموری اور ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس کنیکٹڈ ٹو دا سسٹم. اب میموری سے ڈیٹا کب وہ ریسیو کرے گا اور ان پٹ آؤٹ پٹ سے ڈیٹا کب ریسیو کرے گا، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اسی پن کی اسٹیٹس پہ. ٹھیک ہے. اینڈ WR اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پن جب لو ہے تو اٹ مینس کہ کیا ہو رہا ہے؟ رائٹ آپریشن پرفارم ہو رہا ہے بٹوین مائکرو پروسیسر اینڈ ریم اور کوئی بھی آؤٹ پٹ ڈیوائس کے. ٹھیک ہے. ALE ایڈریس لیچ انیبل. اب یہ جو پن ہے یہ کیا ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہمارے پاس جو لائنز ہیں ایڈریس اور ڈیٹا لائنز، آیا وہ ایڈریس کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں یا ڈیٹا کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں؟ وہ کون ڈیسائیڈ کرتا ہے؟ یہی ایڈریس لیچ انیبل ڈیسائیڈ کرتا ہے. دس واز سم آف دی پنز آف مائکرو پروسیسر 8086. اس میں تھوڑے سے اور بھی باقی ہے جو کہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کور کریں گے. ٹل ناؤ اگر آپ لوگوں کو کوئی سمجھ نہیں آئی تو کائنڈلی آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں.